बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। और स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली दफ़ा हमारे चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को कंप्लीट देखें, कोई भी प्रॉब्लम हो लाजमी कमेंट करें। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि सर्च स्ट्रेटजीज़ इन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में हम सर्चिंग कैसे करते हैं, कितनी स्ट्रेटजीज़ हैं, कितने तरीके हैं सर्च करने की, और हम वो कैसे करेंगे वो सर्च आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर। तो आज का जो हमारा प्लान है कोर्स का वो क्या है, या वीडियो का, वो ये है कि सर्च स्ट्रेटजीज़ क्या है, फिर उनकी टर्मिनोलॉजीज़ क्या है सर्च एल्गोरिथम्स की, फिर प्रॉपर्टीज़ क्या है सर्च एल्गोरिथम की, और कौन कौन से टाइप हैं, और फिर उनके डिफरेंसेस, जो टाइप हैं उन दो के डिफरेंसेस। तो आइए सबसे पहले सर्च स्ट्रेटजीज़ इन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। इन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सर्च टेक्निक्स आर यूनिवर्सल प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड। जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उसमें हमारे पास जो सर्चिंग है ये प्रॉब्लम सॉल्विंग की यूनिवर्सल मेथड है। हमारे पास जो रेशनल या प्रॉब्लम सॉल्विंग एजेंट है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में मोस्टली यूज़ दी सर्च स्ट्रेटजीज़ और एल्गोरिथम। इन सर्च और स्ट्रेटजीज़ या एल्गोरिथम को यूज़ करते हैं जिसकी हम बात कर रहे हैं, किस लिए, ताकि टू सॉल्व अ स्पेसिफिक प्रॉब्लम, कि एक प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके या एक बेस्ट रिज़ल्ट प्रोवाइड कर सके। मतलब ये कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर जो सर्च स्ट्रेटजीज़ या टेक्निक्स हैं ये एक यूनिवर्सल प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड है, तरीका है। जो हमारे पास रेशनल या प्रॉब्लम सॉल्विंग एजेंट है वो मोस्टली इन स्ट्रेटजीज़ को यूज़ करते हैं ताकि वो एक स्पेसिफिक प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकें या कोई बेस्ट रिज़ल्ट दे सकें। अब सर्च एल्गोरिथम के अंदर कुछ टर्मिनोलॉजीज़ यूज़ होते हैं। सबसे पहले जैसे सर्च है, सर्च क्या है, एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर है किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। ठीक है, सर्चिंग इज़ अ स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर टू सॉल्व अ सर्च प्रॉब्लम इन गिवन सर्च स्पेस। अब सर्च स्पेस क्या है, एक्चुअली पर हमारे पास तीन फैक्टर होते हैं हर एक सर्च प्रॉब्लम से एसोसिएटेड। पहली चीज़ सर्च स्पेस क्या है, ये सेट ऑफ पॉसिबल सोल्यूशन होते हैं। लेट्स सपोज आपके पास जब मल्टीपल सोल्यूशन है तो वो मल्टीपल सोल्यूशन जो कि एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए इस्तेमाल होते हैं वो उस प्रॉब्लम का सर्च स्पेस है। इट रिप्रेजेंट अ सेट ऑफ पॉसिबल सोल्यूशन विच अ सिस्टम में है। जितनी भी पॉसिबल सोल्यूशन है एक प्रॉब्लम की वो उसका सर्च स्पेस है। स्टार्ट स्टेट जैसे नाम से ज़ाहिर है जहाँ पर हम स्टार्ट करेंगे, जहाँ से बिगेन करेंगे। इट इज़ द स्टेट फ्रॉम वेयर एजेंट बिगेन सर्च। गोल टेस्ट, ये स्टेट नहीं है ये टेस्ट है। ये एक ऑब्जर्वेशन है, एक टेस्ट है जो टेस्ट करता है कि क्या आप गोल पे पहुँचे हो या नहीं। ठीक है, इट इज़ द फंक्शन विच ऑब्जर्व द करंट स्टेट एंड रिटर्न वेदर द गोल स्टेट इज़ अचीव्ड और नॉट। तो ये तीन चीज़ें हो गई जो कि हर एक सर्च प्रॉब्लम के साथ होती हैं, फैक्टर हैं ये तीनों। फिर सर्च ट्री क्या है, ये ट्री रिप्रेजेंटेशन है किसी भी सर्च प्रॉब्लम की। तो किसी भी प्रॉब्लम की जो ट्री रिप्रेजेंटेशन है उसको सर्च ट्री कहते हैं। उसमें जो रूट होता है जहाँ से हम स्टार्ट लेते हैं उसको रूट नोड कहते हैं। एक्शन क्या है, जो हमारे पास वेरियस पॉसिबल एक्शन पॉसिबल है या जो एजेंट वेरियस पॉसिबल एक्शन परफॉर्म करता है उसको एक्शंस कहते हैं। लेट्स सपोज मूव राइट, मूव लेफ़्ट, मूव फॉरवर्ड, मूव बैकवर्ड, सब्ट्रैक्ट, मल्टीप्लाई, डिवाइड, ऐड, ये सारे एक्शंस हैं। ठीक है, ट्रांजिशन मॉडल क्या है, जब आप एक्शन एक हो गया तो उसकी डिस्क्रिप्शन आप बताओ। लेफ़्ट होगा तो लेफ़्ट से क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा, इमेज किस टाइप की आएगी, राइट होगा तो क्या होगा। तो ये रिप्रेजेंटेशन है एक ट्रांजिशन मॉडल की। पाथ कॉस्ट क्या चीज़ है, ये एक न्यूमेरिक कॉस्ट बताता है किसी भी पाथ की। लेट सपोज आपके पास मल्टीपल पाथ हैं तो हर एक पाथ इस पर रास्ते पे जाएंगे कितना कॉस्ट आएगा, इस पे इस पे इस पे। फिर एक चीज़ होती है ऑप्टिमल पाथ कॉस्ट, जो सबसे बेस्ट सोल्यूशन जो आपके पास पाथ की आती है उसकी क्या कॉस्ट है। ठीक है, अब हर एक जो एल्गोरिथम, जो सर्च एल्गोरिथम होते हैं उसकी प्रॉपर्टीज़ कुछ होते हैं। तो ये चार प्रॉपर्टीज़ हम देखेंगे आज जो एक सर्च एल्गोरिथम से एसोसिएटेड होते हैं। कंप्लीटनेस, तो हर वो एल्गोरिथम एक कंप्लीट एल्गोरिथम कहा जाता है अगर वो आपको गारंटी करे
کہ وہ ایک سلوشن لازمی ریٹرن کرے گا اگر کوئی سلوشن ہو تو. دوبارہ سن لو. کمپلیٹنس کس چیز کو کہتے ہیں؟ ایک سرچ الگوریتم تب کمپلیٹ کہلایا جاتا ہے اگر وہ آپ کو گارنٹی کر لے کہ وہ کوئی سلوشن ریٹرن کرے گا تو وہ کمپلیٹ ہے، نہیں تو وہ کمپلیٹ الگوریتم نہیں ہے. آپٹیمل جیسے پہلے بھی بتا دیا، نام سے ظاہر ہے، اگر آپ کے پاس بہترین سلوشن پرووائڈ ہو کسی بھی پرابلم کی، لویسٹ پاتھ سلوشن پاسبل ہو، تو وہ ایک آپٹیمل الگوریتم ہے. ٹائم کمپلیکسٹی، یہ الگوریتم کتنا ٹائم لے گا اس ٹاسک کو پرفارم کرنے میں، یہ ٹائم کمپلیکسٹی. اسپیس کمپلیکسٹی، میکسیمم کتنا سٹوریج لے گا. ٹھیک ہے، جب یہ الگوریتم آپ رن کریں گے، سیو کریں گے، تو کتنا اسپیس آپ سے یہ کنزیوم کرے گا. ٹھیک ہے، کمپلیٹنس، آپٹیملٹی، ٹائم کمپلیکسٹی، اسپیس کمپلیکسٹی پراپرٹیز ہیں. اب سرچ الگوریتم ہے ہمارے پاس، تو اس کے دو ٹائپ ہیں. پہلا جو ہے ان انفارمڈ ہے اور دوسرا انفارمڈ سرچ. اب ان دونوں کو ذرا ہم دیکھتے ہیں. ان انفارمڈ کو بلائنڈ سرچ بھی کہتے ہیں، کیونکہ یہ نام سے ظاہر ہے ان انفارمڈ، یہ انفارمڈ نہیں ہے تو بلائنڈ ہے. انفارمڈ ہیریسٹک سرچ، یہ ذرا پھر بتاتا ہوں آگے. ان انفارمڈ سرچ کیا ہے؟ ان انفارمڈ سرچ ڈز ناٹ کنٹین اینی ڈومین نالج سچ ایز کلوزنس دی لوکیشن آف دی گول. ان انفارمڈ سرچ کے پاس ایز سچ کوئی نالج نہیں ہوتا کہ کیا آپ ابھی اپنے گول کے قریب ہیں یا یہی آپ کا گول ہے یا گول کہاں پہ پڑے ہوئے، کچھ پتہ نہیں ہے. بس رینڈملی یہ سٹارٹ کر لیتا ہے اور ڈھونڈتے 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 گول پہ پہنچ جاتا ہے. ایٹ آپریٹ ان بروٹ فورس وے ایز ایٹ اونلی انکلوڈ انفارمیشن اباؤٹ ہاؤ ٹو ٹریورس دا ٹری اینڈ ہاؤ ٹو آئیڈینٹیفائی لیف اینڈ گول نوڈ. یہ ایک بروٹ فورس وے میں چیزوں کو دیکھتا ہے. بروٹ فورس سے یہ مطلب ہے کہ بائی پاور چیزوں کو دیکھتا ہے، بائی اس پہ کوسٹ آتا ہے، اس پہ پاور کنزیوم ہوتا ہے، اس پہ میموری کنزیوم ہوتی ہے، کیونکہ یہ سب چیزوں کو دیکھتا ہے. اور یہ اس کو صرف بس اتنا پتہ ہوتا ہے کہ گول کیا تھا اور ٹری کو کیسے دیکھیں گے. اب ہم مطلب جس طرح اس کے ٹائپ ہیں کہ بریڈتھ وائز دیکھنا ہے یا اپنے ڈیپتھ وائز دیکھنا ہے یا کس طرح سے ٹری کو ٹریورس کرنا ہے اور آپ کا گول کیا ہے. باقی اس کو کچھ نہیں پتہ کہ گول کتنا دور ہے، کہاں سے جاؤں تو قریب پڑے گا، کس طریقے سے کروں گا تو صحیح ہوگا، اس سچ اس کو کچھ پتہ نہیں ہوتا. ان انفارمڈ سرچ اپلائز اے وے ان وچ سرچ ٹری از سرچ وداؤٹ اینی انفارمیشن اباؤٹ دا سرچ اسپیس. اس کے پاس کوئی سرچ اسپیس مطلب بیسٹ پاسبل، سارے پاسبل سلوشن اس کے پاس نہیں ہوتے. بس اس نے بروٹ فورس وے میں دیکھنا ہے چیزوں کو، بس انیشل اسٹیٹ سے لے کے گول اسٹیٹ پہ پہنچنا ہے. ایٹ ایگزامن ایچ نوڈ آف دا ٹری انٹل ایٹ اچیو دا گول نوڈ. یہ سارے جتنے بھی نوڈز ہیں ان سب کو سرچ کرتا ہے حتیٰ کہ یہ گول پہ پہنچ جاتا ہے. اس کی جو ٹائپ ہیں ڈفرینٹ، وہ ہے بریڈتھ فرسٹ، یونیفارم کوسٹ سرچ اور ڈیپتھ فرسٹ سرچ. ان کو انشاءاللہ ہم آگے جو جتنے لیکچر آئیں گے ان میں دیکھ لیں گے. اب انفارمڈ ہے، اس کو ہیریوسٹک سرچ. ہیریوسٹک یہ چیزیں ہوتی ہیں، ہیریوسٹک ایک پراپرٹی ہے ایکچولی. اگر میں آپ کو کہوں، وہ اگر آپ ایک چیز کو کہو، کسی بندے کو کہو کہ وہ خود اپنے آپ کے لیے چیزوں کو لرن کر لیں یا خود اپنے آپ کے لیے چیزوں کو نکالیں یا خود ان مطلب ایک انفارم طریقہ ہو اس کے پاس، کوئی خود ڈسکور کر لیں چیزوں کو، تو یہ ہیریوسٹک ہے. ٹھیک ہے، تو انفارم سرچ کیا کرتا ہے، خود سے اس کے پاس نالج ہوتا ہے، ایک ڈومین نالج ہوتا ہے، اس سے چیزوں کو نکالتا ہے. کیسے؟ این انفارم سرچ پرابلم انفارمیشن از اویلیبل وچ کین گائیڈ دا سرچ. پرابلم کی انفارمیشن اس کے پاس ہوتی ہے کہ اس راستے سے جائیں گے، یہ اس کی پرابلم جو اسپیس ہے، سولوشن اسپیس جو ہے وہ یہ ہے، اور ان میں سے اس پاتھ کا اتنا کوسٹ ہے، اس کا اتنا ہے، آپ گول پہ کہاں سے جاؤ تو بہتر ہوگا. ٹھیک ہے، ایٹ کین فائنڈ سولوشن مور ایفیشینٹلی دین ان انفارم، کیونکہ اس کے پاس ڈومین نالج ہوتا ہے، کوسٹ ہوتے ہیں، پرابلم اسپیس ہوتے ہیں، اس لیے یہ مور ایفیشینٹلی سولوشن کو پرووائڈ کرتا ہے. یہ جو ہے مور کمپلیکس پرابلم کو ایزیلی سولو کرتا ہے، جس کا کوئی اور طریقہ اگر سولو کرنے کا نہ ہو تو انفارم سرچ اس کو سولو کر دیتا ہے. اس کے جو ایگزامپل ہے گریڈی سرچ ہے اور اسٹیرک سرچ، انشاءاللہ اس کو بھی ہم اگلے لیکچرز میں دیکھ لیں گے. نیکسٹ، اب ان کے آپس میں ڈفرینسیشن کرنی ہے. انفارم سرچ جیسے نام سے ظاہر اس کے پاس نالج ہوتا ہے، ان انفارم نالج نہیں ہوتا. انفارم کے پاس نالج ہوتا ہے اس لیے سلوشن کو کوئکلی نکالتا ہے. جو دوسرا ہے یہ سلو ہے ایز کمپیئر ٹو انفارم، یہ زیادہ ایفیشینٹ ہے، ان انفارمڈ ماڈریٹلی ایفیشینٹ ہے. اس کا کوسٹ کم ہے، اس کا کوسٹ ہائی ہے. یہ لیس ٹائم کنزیوم کرتا ہے، یہ ماڈریٹ، تھوڑا ماڈریٹ ہے.
یہ ڈائریکشن آپ کو بتاتے ہیں کیونکہ اس کے پاس پرابلم اسپیس ہوتا ہے اور ہر ایک پاتھ کی کاسٹ ہوتی ہے، تو یہ آپ کو ڈائریکشن دیتا ہے، اس میں کوئی سجیشن نہیں ہوتی۔ یہ کم لینتھی ہے بنسبت ان انفارمڈ کی، یہ ایگزامپل پہلے ہی بتا چکا ہوں۔ اب کوسچن یہ اٹھ سکتا ہے کہ پھر ہم ان انفارمڈ کیوں یوز کریں؟ اصل میں ان انفارمڈ ہم تب یوز کریں گے اگر ہمارے پاس ڈومین نالج نہ ہو، تو اس وجہ سے اس کی ضرورت ہمارے پاس تب پڑتی ہے جب آپ کے پاس ڈومین نالج نہ ہو، پرابلم اسپیس نہ ہو، تو تب آپ کیا کرو، ان انفارمڈ کو یوز کر لو۔ تو یہ تھا آج کا لیکچر، امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، پھر بھی اگر کوئی پرابلم ہو تو لازمی کمنٹ کریں۔ تھینک یو ویری مچ، والسلام، اللہ حافظ۔